बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सिड राइड्स के तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन को खुशामदीद। दोस्तों, आपने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का नाम तो सुना ही होगा। आपका ये नाम दरस व तदरीस और पढ़ाने की वजह कसरत से हुआ। आप अल्लाह के नबी थे और आपको लक़ब इदरीस का दिया गया। रिवायत है कि इल्म दीन व दुनियावी और इल्म नजूम आपके मौजज़ात में शामिल है। आप हिकमत और रियाज़त खुदा में बेहद मशगूल रहते थे। बाज़ दफ़ा तो आप अल्लाह ताला की इबादत में इतना मशगूल हो जाते कि फ़रिश्ते आपके पास जमा हो जाते और आपको आसमानों की बुलंदियों पर ले जाते। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि याद कर इदरीस को कि वो सच्चा नबी था। दोस्तों, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पैरहन सीते थे और उजरत सिलाई की किसी से ना लेते थे। एक रोज़ का जिक्र है कि आप अपने काम से फरागत पाकर बैठे ही थे कि उसी वक्त मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। बाआरज़ुए इलाही आदमी की सूरत बनकर मेहमान के तौर पर हज़रत इदरीस के दरवाज़े पर दस्तक दी। हज़रत इदरीस ने दरवाज़ा खोला तो मलकुल मौत को सामने पाया, जो कि मेहमान की सूरत में उनके सामने मौजूद थे। आपने निहायत इज़्ज़त और तकरीम के साथ उनको अंदर दावत दी। क्योंकि आप हज़रत दिन को रोज़ा रखते थे और जब शाम होती तो इफ्तार के वास्ते आपका खाना बहश्त से आता था। आप हज़रत जिस कदर चाहते खा लेते और बाकी तश्त वापस बहश्त में चला जाता। दोस्तों, उस शब जब खाने का तश्त आया तो हज़रत इदरीस ने खाने का कसद किया। तभी आपने सुना कि दरवाज़े पर दस्तक हुई। तब आप मलकुल मौत को अंदर ले आए, जो कि उस वक्त एक बुज़ुर्ग मेहमान की शक्ल में आपके सामने मौजूद थे। आपने निहायत तकरीम की और उसके सामने खाना रखा, मगर इस मुसाफिर ने कुछ भी न खाया, बल्कि कदम पे कदम रखकर बराबर इबादत करता रहा। हज़रत इदरीस ये हाल देखकर काफ़ी मुतअज्जिब हुए और सोचने लगे कि ये आदमी कौन है। दोस्तों, तमाम रात हज़रत इज़राइल वहाँ इबादत करते रहे। जब रोज़ रोशन हुआ यानी दिन की रोशनी फैली तो हज़रत इदरीस ने उनसे कहा कि मुसाफिर, तू मेरे साथ चल ताकि हम दोनों खुदा की कुदरत देखें। दोस्तों, यहाँ पर हज़रत इदरीस जानना चाह रहे थे कि इस मुसाफिर के आने का क्या राज है। वो दोनों चल पड़े। चलते चलते वो एक मैदान की तरफ जा निकले। रास्ते में एक गेहूं का खेत आया तो मलकुल मौत, जो कि मुसाफिर के भेष में थे, बोले कि ऐ इदरीस, क्यों ना हम चंद खोशे गेहूं के इस खेत से तोड़ लें और खाएं ताकि रास्ते में हमारे काम आए। हज़रत इदरीस ने कहा, अजब है कि गुज़िश्ता रात तूने खाना हिलाल का न खाया और अब चाहता है कि हराम खाए। इस पर मलकुल मौत खामोश रहे और आप दोनों ने अपना सफ़र जारी रखा। आखिरकार वो एक बाग में जा पहुँचे। दोस्तों, इस बाग में अंगूर देखकर हज़रत इस्राइल ने खाने का कसद किया तो हज़रत इदरीस ने कहा कि तू ऐसा मत कर, ये हराम है। ना तो ये बाग हमारा है और ना ही इसका फल हम पर हलाल है। इस पर भी हज़रत इस्राइल खामोश रहे और सफ़र जारी रखा। फिर जाते जाते एक बकरी उनको नज़र आई। बकरी देखकर हज़रत इस्राइल ने कहा, क्यों ना हम इस बकरी को ज़िबह करके खा लें। इस पर हज़रत इदरीस ने फरमाया कि ये बेगानी चीज़ है, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि बेगानी बकरी को ज़िबह करके खाना ममनू है। दोस्तों, बस इसी तरह वो 2-3 रोज़ तक बाहम गुफ्तगू करते रहे। हज़रत इदरीस को आहिस्ता आहिस्ता इस बात का अंदाज़ा हो गया कि ये मुसाफिर कहीं बनी आदम जैसा मालूम नहीं होता। तब हज़रत इदरीस ने इससे कहा कि खुदा के वास्ते ज़ाहिर करो कि तुम कौन हो। तब बेहद इसरार करने पर उसने कहा कि मैं इज़राइल हूँ। ये सुनकर हज़रत इदरीस चौंक उठे और कहा कि भाई, क्या तुम ही मखलूक़ात की जान कब्ज़ करते हो। तो मलकुल मौत ने जवाब दिया कि हाँ। आपने कहा, क्या तुम मेरी जान कब्ज़ करने आए हो। तो हज़रत इज़राइल ने कहा कि नहीं, मैं तो तुम्हारे साथ खुश तबी करने आया हूँ। इस पर हज़रत इदरीस बोले कि आज 3 दिन हुए तू मेरे साथ है, क्या इस अरसे में तुमने कभी किसी की जान न ली। वो बोले कि जान कब्ज़ करना मेरे लिए ऐसा है जैसे तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रोटी रखी हो, यानी जिसकी अजल आती है अल्लाह के हुक्म से हाथ बढ़ाकर मैं उसकी जान कब्ज़ कर लेता हूँ। और बोले कि ऐ इदरीस, मैं चाहता हूँ कि तेरे साथ रिश्ता बिरादरी का करूँ। तब इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तेरे साथ रिश्ता बिरादरी का उस वक्त करूँगा जब तू तलखी जान कुनी की एक बार मुझको चखा देगा, यानी तू एक बार मेरी रूह कब्ज़ करके दिखा, ताकि मुझे रब का खौफ और इबरत ज़्यादा हो।
اور میں اپنے خالق کی زیادہ عبادت کروں۔ دوستو، ملک الموت نے کہا کہ میں بے رضا الہی کسی کی جان قبض نہیں کر سکتا۔ تب حضرت ادریس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں۔ تب حضرت ادریس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور یہ دعا خداوند قدوس کی بارگاہ میں قبول ہوئی۔ حکم الہی ہوا کہ جان ادریس علیہ السلام کی قبض کر۔ تب ملک الموت نے حضرت ادریس علیہ السلام کی جان قبض کر لی۔ دوستو، اس کے بعد حضرت اسرائیل نے خدا تعالیٰ سے دعا کی، پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے ملک الموت کو اٹھ کر اپنی گود میں لے لیا اور رشتہ برادری کا قائم ہوا۔ پھر ملک الموت نے ان سے پوچھا کہ بھائی تلخی جان کنی کی کیسی تھی؟ تب ادریس بولے کہ جیسے کسی زندہ جانور کی کھال سر سے پاؤں تک کھینچی جاتی ہے۔ ملک الموت بولے کہ بھائی قسم ہے رب العالمین کی، جیسا سلوک میں نے تیرے ساتھ کیا ایسا تو آج تک کسی کے ساتھ بھی احسان نہ کیا ہے۔ حضرت ادریس بولے کہ بھائی مجھے دوزخ دیکھنے کا شوق ہے، تو مجھ کو اس کے دروازے تک لے چل تاکہ اس سے دیکھنے سے خوف زیادہ ہو اور پھر میں عبادت اور بندگی زیادہ کروں۔ تب ملک الموت نے ان کو 7 درجے دوزخ کے دکھائے۔ حضرت ادریس بولے اے بھائی مجھے بہشت دیکھنے کی بھی آرزو ہے کہ اسے دیکھ کر خوشی حاصل کروں گا اور رب تعالیٰ کی تسبیح زیادہ کروں گا۔ پھر حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت ادریس کو لے کر جنت کے دروازے پر آئے۔ آپ نے جنت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے اور بولے اے بھائی میں تلخی جان کنی کی چکھ چکا ہوں اور دوزخ بھی دیکھ لی ہے، مگر میرا جگر تمہارے پیاس کے جل رہا ہے۔ اگر تو اجازت دے تو میں بہشت سے ایک پیالہ پی کر آؤں۔ اس پر ملک الموت بولے کہ پہلے تو عہد کر کے جلد واپس آئے گا۔ اس پر حضرت ادریس نے عہد کر لیا اور باحکم خدا اپنے نالین درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر بہشت میں داخل ہو گئے۔ کیونکہ انہوں نے باہر آنے کا عہد کیا تھا تو جنت سے باہر آئے اور اپنے نالین اٹھا کر دوبارہ بہشت میں چلے گئے۔ بہشت کے باغوں میں سے جا کر ایک درخت پر چڑھ گئے۔ کچھ دیر کے بعد ملک الموت نے ان کو آواز دی کہ اے بھائی تاخیر مت کرو۔ اس کے جواب میں حضرت ادریس نے کہا کہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر جی یعنی ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب تو میں جان کنی کا مزہ بھی چکھ چکا ہوں اور دوزخ بھی دیکھ لی ہے، اور یہی رب تعالیٰ جلیل فرماتا ہے کہ نہ پہنچے گی ان کو وہاں کوئی تکلیف اور نہ ہی کوئی ان کو وہاں سے نکالے گا، یعنی جو بہشت میں گیا وہ پھر باہر واپس نہ آئے گا۔ اے بھائی اب میں باہر ہرگز آنے کا نہیں۔ تب بارگاہ الہی سے آواز آئی کہ اسرائیل تو حضرت ادریس کو جنت میں چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کی تقدیر میں بھی یہی لکھا تھا۔ تب حضرت اسرائیل بولے کہ بہشت حرام ہے انبیاء پر اس وقت تک جب تک نبی آخر الزماں خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں داخل نہ ہوں۔ پھر آواز آئی کہ اسرائیل میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا، لیکن اول بہشت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی داخل ہوں گے، بعد میں سب امت۔ جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اٹھا لیا ہم نے اس کو اونچے مکان پر، پس بہشت میں حضرت ادریس جا رہے۔ دوستو، حضرت ادریس کے فرزند حضرت ادریس کی جدائی میں شب و روز گریہ زاری کرتے تھے۔ ایک روز ابلیس لائن ان کے پاس آیا اور کہا کہ میں تمہارے باپ کی ایک صورت بنا کر تمہیں دیتا ہوں، تم شب و روز اس کو دیکھا کرو اور اس کی پوجا کرو، اس سے تمہارا دکھ اور غم جاتا رہے گا اور تم سب خوش رہو گے۔ ابلیس لعنتی نے ان کو ایک ایسی صورت بنا کے دی جو کہ حضرت ادریس کی شکل کے بالکل مشابہ تھی۔ دوستو، بس یہ صورت بات نہ کرتی تھی، اس کے علاوہ باقی دیکھنے میں یہ حضرت ادریس جیسی ہی معلوم ہوتی تھی۔ وہ لوگ اس صورت کو پوجنے لگے اور رفتہ رفتہ بت پرستی تمام عالم میں پھیلنے لگی۔ مشرق سے مغرب تک یہ رواج جاری ہوا۔ کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کو نہ جانتا تھا، علم و عمل ان میں مفقود تھا۔ بعد میں خدا تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان پر پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ ان کو راہ ہدایت کی بتائیں۔ دوستو، معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی چوتھے آسمان پر حضرت ادریس سے ملاقات کی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج آپ کو یہ قصہ پسند آیا ہوگا۔ یوں ہی سلسلہ در سلسلہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ رہیں گے اور آپ کو تمام نبیوں کے قصے سنائیں گے۔ جن دوستوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو
ان کو بوقت ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولا کریں، جس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ تھینک یو۔